وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تعلیم دی اور پوری امت کو یہ تعلیم دی، سل من قطعک واعف عن من ظلمک واحسن الی من اساء الیک. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم آپ کو یہ حکم فرماتے ہیں، جو آپ سے کٹ جائے آپ اس سے جڑ جائیے، اور جو آپ پر ظلم کرے آپ اس کے ساتھ عفو درگزر کا معاملہ کیجئے، اور جو آپ کے ساتھ برا سلوک کرے آپ اس کے ساتھ اچھا سلوک کیجئے. یہی تو وہ اخلاق تھے جس کی وجہ سے سخت سے سخت دل انسان نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہو گئے، اور آپ کے اخلاق سے متاثر ہو کر آپ کے ہاتھ پر ایمان اور اسلام قبول کیے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرات صحابہ کے ذہن کو، مزاج کو بھی ایسے بنایا تھا کہ جو حضرات صحابہ سے کٹ جاتا آپ اس کو جوڑنے کی فکر اور کوشش میں لگے رہتے، جو آپ کے ساتھ برا سلوک کرتا آپ اس کے ساتھ اچھا سلوک کرتے. انسان کی خوبی اور کمال یہ ہے کہ اگر کوئی ہمارے ساتھ بدسلوکی کرے ہم اس کے ساتھ اچھا سلوک کریں، محبت سے، نرمی سے اور اچھائی سے پیش آئیں، پیار اور محبت سے اس سے بات کریں، نرم اور شیریں لہجے میں اس سے گفتگو کریں. یہ چیزیں ایسی ہیں کہ سخت سے سخت دل انسان کو موم بنا دیتی ہیں. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک مخالف شخص تھا، وہ حضرت کی برائیاں کرتا تھا، حضرت کو اس کی باتیں پہنچتی رہتی تھیں. تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کام شروع کیا کہ روزانہ ایک تشتری میں اشرفیاں رکھ کر اس کے پاس بھیج دیتے. جب دو چار مرتبہ اس طرح ہوا تو اس آدمی کو شرم آنے لگی کہ میں روزانہ حضرت کے خلاف باتیں کرتا ہوں اور حضرت کی برائیاں بیان کرتا ہوں، اور وہ جواب میں مجھ کو ہدیہ پیش فرماتے ہیں. اس کو بڑی شرم آئی اور اس نے آہستہ آہستہ اپنا طرز عمل بدل ڈالا. ایک دن ایسا بھی آیا کہ اس نے حضرت کی مخالفت چھوڑ دی، تو حضرت نے تشتری بھیجنا بھی چھوڑ دی. اس شخص کو بڑا تعجب ہوا کہ جب میں حضرت کی شان میں گستاخی کرتا تھا تو حضرت تشتری میں اشرفیاں رکھ کر میرے پاس بھیج دیتے تھے، جب میں نے ان سے کنارہ کشی اختیار کر لی تو ہدیہ آنا بھی بند ہو گیا. اس نے کہلا بھیجا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ تو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ تو احسان کا بدلہ احسان تھا، اور وہ اس طرح کہ تم میری برائیاں کر کے اپنی نیکیاں پارسل کر دیتے تھے. تو بھائی، نیکیاں تو آخرت کا سکہ ہے، اور دنیا کا سکہ آخرت کے سکوں کی برابری نہیں کر سکتا. اس لیے مجھے شرم آتی تھی کہ تم آخرت کی نیکیاں مجھ تک بھیج رہے ہو، تو پھر میں نے سوچا کہ تمہیں دنیا کی کرنسی بھیجوں، اس لیے میں نے دنیا کی اشرفیاں تم تک بھیجنا شروع کر دیں. تم مجھے اپنی نیکیاں پارسل کر رہے تھے، تو میں نے اس کے بدلے میں حقیر سا نذرانہ تمہیں بھیجنا شروع کر دیا، اور جب تم نے اپنی نیکیاں مجھے دینا چھوڑ دیں تو میں نے بھی بدلہ دینا چھوڑ دیا. میرے عزیز دوستو بزرگو، کیسا عجیب و غریب واقعہ ہے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. ایک مخالف شخص جو آپ کی برائیاں بیان کرتا تھا تو حضرت اس کے پاس ہدیہ بھیج دیا کرتے تھے. آج ہمارا عجیب معاملہ ہے، کوئی ہمارے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے، کوئی ہمارے خلاف زبان درازی کرتا ہے، سخت اور
कोई नामुनासिब बात करता है तो हम उससे नाराज़ हो जाते हैं, बात करना छोड़ देते हैं। हालांकि इंसान की खूबी और कमाल ये है, जो हमारे साथ बदसलूकी करे हम उसके साथ अच्छा सलूक करें। यही अखलाक और यही चीज़ें आदमी को करीब कर देती हैं। हर इंसान के अंदर जहां खूबियां और कमालात होते हैं, वहीं इंसान के अंदर खामियां और गलतियां भी होती हैं। लेकिन इंसान की खूबी और कमाल ये है कि वो दूसरों में अच्छाइयों को देखे, खूबियों को देखे, कमालात को देखे और अपने अंदर खामियों और आइबों को देखे और उसको दूर करने की फिक्र और कोशिश करे। नज़र अपने आइबों पे हो जिसकी हरदम, नज़र अपने आइबों पे हो जिसकी हरदम, भला समझे कैसे किसी को वो कमतर।